آج ہم آپ کو سیب کے حلوے کی مزیدار ریسیپی شیئر کریں گے جو کہ کم وقت میں تیار ہو جائے گی۔ اس کے لیے آپ کو سیب چاہیے 2 عدد، سوجی آدھی پیالی، دودھ 1 پیالی، زعفران یا زردے کا رنگ 1 چٹکی، پسی ہوئی چھوٹی الائچی 1/2 چائے کا چمچ، چینی 1/2 پیالی، پستے یا بادام سجانے کے لیے۔ سیب آپ اس کے لیے چھیل کے اور اس کے پیس کر لیں یا چاہیں تو میش کر لیں۔ ایک بلینڈر میں آپ دودھ 1/2 پیالی اور 1 سیب جو چھیلا ہوا رکھا ہم نے وہ ہم ڈال کے اس کو اچھی طرح بلینڈ کر لیں گے۔ کڑاہی میں چاہیں تو تھوڑا سا آئل اس کو پہلے گریس کر لیں، اس کے بعد سوجی خوشبو آنے تک مسلسل بھونتے رہیں۔ سوجی اچھی طرح بھون جانے کے بعد اس میں باقی دودھ، سیب اور بلینڈڈ ملک اور زعفران ملا کر 5 منٹ تک پکائیں۔ حلوے کے لیے زعفران یا زردے کا رنگ یہ آپ کی چوائس ہے، جو چیز آپ کو آسانی سے اویلیبل ہو یا جیسا آپ حلوے کا کلر چاہتے ہیں۔ الائچی ڈال کر آمیزہ گاڑھا ہونے تک اچھی طرح پکانا ہے۔ آمیزہ گاڑھا ہونے پر آپ اس میں چینی ملا کر مزید 5 منٹ تک پکائیں، چاہیں تو اس میں آپ پیسی ہوئی چینی شامل کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو حلوہ بھننے میں آسانی رہے۔ اس کے بعد آپ اسے ڈش میں نکال کر پستے اور بادام سے گارنشنگ کریں۔ مزیدار حلوہ تیار ہے۔ ہمیں اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے۔ پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔